أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلائق أجمعين، سيدنا وسيد الأولين والآخرين، حبيبنا وحبيب إله العالمين، إمام المرسلين وخاتم النبيين، أبي القاسم المصطفى محمد. وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين، الهداة المهديين، المعصومين المظلومين، واللعنة الدائمة على أعداء الدين أجمعين. أما بعد، فقد قال الله تعالى عز اسمه في محكم كتابه ومتقن خطابه: بسم الله الرحمن الرحيم، ألف لام ميم، أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون. صدق الله العلي العظيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. ماہ مبارک رمضان ہے، اور جیسا کہ معصوم کی زبان مبارک سے نکلا ہوا مشہور فقرہ ہے کہ یہ مہینہ ماہ بہار قرآن ہے. گزشتہ شب عرض کر چکا ہوں کہ بہار قرآن کے معنی یہ ہیں کہ ہم قرآن مجید کی تلاوت زیادہ سے زیادہ کریں، اور اگر یہ تلاوت با فہم ہو، با تدبر ہو، با تعقل ہو، با تفکر ہو، تو اس سے بڑھ کر کوئی سعادت نہیں ہو سکتی. معصوم سے مروی ہے معصوم کا قول، یعنی پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک قول ائمہ اہل بیت علیہم الصلاۃ والسلام سے مروی ہے، اور وہ یہ ہے کہ لو ان الناس قرأوا القرآن کما انزل اللہ عز وجل. لو ان الناس قرأوا القرآن كما انزل الله عز وجل لما اختلف اثنان. اگر لوگ، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرما رہے ہیں کہ اگر لوگ قرآن مجید کو اس طرح سے پڑھیں جس طرح سے اللہ نے اسے نازل فرمایا ہے، تو کبھی کوئی دو انسان بھی ایک دوسرے سے اختلاف نہ کرے. توجہ. ما اختلف اثنان، دو آدمی ایک دوسرے سے اختلاف نہیں کرے. ظاہر ہے یہ اختلاف امر دین سے متعلق ہے، مراد یہ نہیں ہے کہ ذوق اور مزاج، یہ تمام مسائل مراد نہیں ہیں. انسان کی پسند ناپسند، ذوق، مزاج، اس میں اختلاف ہو سکتا ہے، یہ اختلاف فطری ہے. لیکن امر دین میں کوئی دو انسان بھی اختلاف نہیں کریں گے اگر قرآن مجید کو اس طرح سے پڑھیں جس طرح سے اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے نازل فرمایا. یہ قول پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم.
اس کے معنی یہ ہیں کہ آج جو امت میں اختلاف ہے، آج جو 72 فرقے ہیں، 73 فرقے ہیں یا اس سے بھی زیادہ فرقے ہیں، اس کا سبب کیا ہے؟ کہ قرآن مجید سے اس طرح وابستگی نہیں ہے جس طرح ہونی چاہیے. ہر مسجد میں قرآن مجید کا درس ہو رہا ہے اور ہر مسجد دوسری مسجد سے اختلاف رکھتی ہے، یہ کیسے ممکن ہے؟ اس کے معنی ہے کہ قرآن مجید کو اس طرح نہیں پڑھا جا رہا ہے جس طرح قرآن مجید اللہ سبحانہ و تعالی نے نازل فرمایا. پڑھا تو جا رہا ہے، الفاظ تو وہی ہیں، زیر زبر کا بھی فرق نہیں ہے، پھر مراد پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کیا ہے؟ یعنی آج بحمد اللہ روئے زمین پر قرآن مجید جس ملک سے بھی چھپا ہو اور جس مسلک کے لوگوں نے بھی شائع کیا ہو، متن قرآن اس میں ایک زیر زبر کا بھی فرق نہیں ہے، بحمد اللہ، یہ لطف الہی ہے. قرآن مجید تحریف سے محفوظ ہے اس لحاظ سے، اس لحاظ سے کہ اس میں ایک فقرے کا، ایک لفظ کا، ایک زیر زبر کا بھی فرق نہیں ہے. جس مسجد میں بھی چلے جائیں، بعض وہ مسلک کے جنہیں اجماعاً دائرہ اسلام سے خارج کر دیا گیا ہے لیکن وہ اپنے کو دائرہ اسلام میں شامل سمجھتے ہیں، اس مسلک کے لوگوں کے یہاں بھی چلے جائیے تو اگر قرآن وہ پیش کریں گے تو یہی قرآن ہے. یہ کمال حفاظت قرآن، اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے قرآن مجید کی حفاظت کی ذمہ داری لی تھی. وہ الگ مسئلہ ہے کہ کوئی شخص عمدن جان بوجھ کر قرآن مجید کا کوئی نسخہ شائع کرے، سب جانتے ہیں کہ وہ مسیحی ہے، اس کا اسلام سے کوئی تعلق نہیں ہے، آج 1400 برس کے بعد اس نے بالاعلان خود کہا ہے کہ ہم نے یہ آیتیں نکالی ہیں اور یہ آیتیں قبول کی ہیں اور اس کو ہم نے مرتب کیا ہے اور ہم نے ایڈٹ کیا ہے، تو ایڈٹ کر کے کوئی کتاب پیش کر دے، اس کے معنی یہ نہیں ہے کہ وعدہ حق پورا نہ ہوا یا اللہ سبحانہ و تعالی کے عزم میں، ارادے میں نعوذ باللہ کہیں کوئی کمی واقع ہو گئی، قرآن مجید محفوظ نہیں رہ سکا. نہیں، یہ شکوک و شبہات آپ کے ذہنوں میں نہ آئیں، دل و دماغ میں یہ شک، یہ شبہ وارد نہ ہو کہ ایک شخص نے، اگر اس کی مثال دوسری دے دوں، کوئی شخص قرآن مجید کی کوئی آیت سہون یا نسیانن غلط پڑھتا ہے، سہو ہے، یاد کی اس نے آیت مگر صحیح یاد نہیں ہوئی، یا صحیح یاد تھی پڑھتے وقت غلطی ہو گئی، تو اس غلطی کی بنا پر آپ یہ کہیں گے کہ اللہ کا وعدہ ٹوٹ گیا؟ نہیں ہو سکتا. پریس والے کی کوئی غلطی ہے، کاتب کی کوئی غلطی ہے، جان بوجھ کر کسی شخص نے ایک نیا قرآن بنانے کی کوشش کی. اصل مسئلہ یہ کہ آج روئے زمین پر بنام قرآن، وہ قرآن جو محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دست مبارک سے مسلمانوں کو ملا تھا، وہ محفوظ ہے یا محفوظ نہیں ہے؟ جواب یہ ہے کہ محفوظ ہے. 72 فرقے، 73 فرقے، 70 فرقے، جتنے بھی فرقے ہیں، سب فرقوں میں وہی قرآن موجود ہے زیر زبر کے، ضبط کے ساتھ. نحو کی کتابوں میں، علوم القرآن میں، جو علم اعراب القرآن ہے، وہاں یہ بحث ہوتی ہے کہ الحمدللہ رب العالمین بھی پڑھ سکتے ہیں، الحمدللہ رب العالمین بھی پڑھ سکتے ہیں، الحمدللہ رب العالمین بھی پڑھ سکتے ہیں. وہ علمی بحث اپنی جگہ ہے، لیکن کوئی نسخہ ایسا نہیں ملے گا چھپا ہوا کہ جس میں الحمدللہ رب العالمین لکھا ہوا ہو، نہیں مل سکتا. الحمدللہ رب العالمین لکھا ہو، نہیں مل سکتا. الحمدللہ رب العالمین ہے تو تمام نسخوں میں الحمدللہ رب العالمین. ایک زیر زبر کا فرق پورے قرآن مجید میں نہیں ہے، یہ ہے شان حفاظت قرآن.
ظاہر قرآن، لفظ قرآن، رسم الخط قرآن کا محفوظ ہے تحریف سے، پھر پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کہ اس ارشاد گرامی کے کیا معنی ہے کہ لو ان الناس قرأوا القرآن کما انزل اللہ عز وجل ما اختلف اثنان، اگر لوگوں نے قرآن مجید کو اسی طرح سے پڑھا ہوتا کہ جس طریقے سے اللہ سبحانہ و تعالی نے، اللہ عز وجل نے نازل فرمایا ہے، تو کوئی دو شخص اختلاف نہ کرتے. یہ حدیث شریف کم از کم ہمارے مجموعہ احادیث میں موجود ہے جو ائمہ اہل بیت علیہم الصلاۃ والسلام سے مروی حدیثوں کے مجموعے ہیں، اس میں موجود ہے. تفسیر نور الثقلین کے آخر میں، بالکل آخر میں، جہاں پانچویں جلد کے آخر میں کتاب ختم ہوتی ہے، وہاں پر بھی یہ حدیث مصنف نے درج فرمائی ہے. اس اختلاف کا راز کل کی گفتگو جہاں چھوڑی تھی میں نے، وہاں سے حل ہوتا ہے، وہاں سے حاصل ہوتا ہے، یہ سراغ وہاں سے ملتا ہے. اختلاف ہوتا ہے تأویل آیات میں، اختلاف ہوتا ہے تأویل آیات. لفظ قرآنی سب کی زبانوں پر ہے، ترجمہ تقریباً برابر ہے، ترجمے میں بہت کم اختلاف ہوتا ہے. جب اسی ترجمے کو کھولتے ہیں تو تفسیر کے مرحلے سے اختلاف شروع ہوتا ہے اور تاویل کے مرحلے تک پہنچ کر اختلاف انتہا تک پہنچ جاتا ہے. لیکن اس لحاظ سے تاویل سے دستبردار نہیں ہو سکتے، یہ نہیں کہہ سکتے کہ تاویل کا دروازہ بند کر دیجیے، یہ ممکن نہیں ہے. کل جو آیتیں میں نے ایک کے بعد ایک تاویل سے متعلق عرض کی تھیں، آج پھر ان میں سے ایک آیت کی طرف توجہ دلا رہا ہوں. اور یہ اس لیے ضروری ہے کہ قرآن مجید کی ہر آیت بسم اللہ الرحمن الرحیم سے لے کر والناس تک، ہر آیت کا ظاہر بھی ہے باطن بھی ہے. ہر تصور قرآن کا جو ہے وہ ایک حقیقت رکھتا ہے، ظاہری ایک باطنی، اور پھر باطنی حقائق کا سلسلہ جاری و ساری ہے. بحث مشکل ضرور ہے، آج ہمیں نظر نہیں آ رہے ہیں وہ بزرگوار جو اکثر کہا کرتے ہیں مجھ سے کہ آپ اس طرح کی بحثیں نہ چھیڑا کریں، مگر کب تک نہ چھیڑیں؟ اور دوسری بات یہ بھی ہے کہ آپ حضرات کی ذہانتوں سے میں مایوس نہیں ہوں. یہ ضرور ہے، جیسے کل بھی گزارش کی تھی کہ ایک اور صاحب نے خصوصیت سے مجھ سے کہا کہ یہیں دو پروگرام تھے، ایک درس کا تھا اور یہ اعلان تھا کہ درس کے بعد مجلس ہوگی، اور اتفاق سے دونوں پروگراموں میں خطاب اسی حقیر کو کرنا تھا، درس میں بھی مجلس میں بھی. وہ میرے نام کا اعلان سن کر تشریف لائے تھے مجلس سننے کے لیے، جب ان سے کہا گیا، آئے آنے کے بعد انہوں نے پوچھا کہ درس پہلے ہوگا یا مجلس، کہا گیا درس پہلے ہوگا، کہا اس سے تو خوف آتا ہے، اور یہ کہہ کے اٹھ کے چلے گئے. درس سے کیا خوف ہے؟ اسی لیے میں نے کل بھی عرض کیا تھا، آج بھی عرض کیا، طالب علم بننے کی شان پیدا کیجیے. کتاب کا بار اٹھانے کی شان پیدا کیجیے، کتاب کو کھول کر پڑھنے کی ان آنکھوں سے عادت ڈالیے، کچھ چیزوں کو خود جستجو کرنے اور تلاش کرنے کی عادت ڈالیے، یہ طالب علمی کی شان باقی رہنی چاہیے. آپ کسی بھی شعبہ زندگی میں، کسی بھی ڈسپلین میں، کہیں بھی مشغول ہوں، کوئی بھی ذریعہ معاش ہو آپ کا، لیکن مکتب قرآن کی طالب علمی کی شان باقی رہنی چاہیے. کم سے کم قرآن مجید خود اٹھا کر پڑھیں، خود ورق گردانی کریں، خود صفحہ پلٹیں، آیت کو ڈھونڈیں، آیت کو تلاش کریں، آیت کو پڑھیں، صرف اورل ٹریڈیشن کے عادی نہ ہو جائیں.
توجہ ہے, صرف زبان سے روایتیں سنیں اور کانوں سے آپ کا رشتہ علم سے ہو, یہ کافی نہیں ہوگا. حضرت امام حسن مجتبی علیہ الصلاۃ والسلام کا ارشاد گرامی ہے کہ آپ سے مروی ہے کہ آپ نے فرمایا حق اور باطل میں چار انگل کا فرق ہے, اور اشارہ فرمایا اس مقام کی طرف کہ جو آنکھ کے اور کان کے درمیان ہے, کہ جو آنکھ سے دیکھو وہ حق ہے, جو کان سے سنو وہ باطل ہے. یہ کلی بات نہیں ہے, یعنی کہ ہر بات جو کان سے سنیں وہ باطل ہے اور ہر بات جو آنکھوں سے دیکھیں وہ حق ہے, ایسا بھی نہیں. لیکن پھر بھی ایک رہنما قول یہ ہے کہ جو چیز آپ آنکھوں سے دیکھیں وہ حق, جو کانوں سے سنیں وہ باطل بھی ہو سکتی ہے. اب جو روایات سناتے ہیں, جو داستان سرائی ہوتی ہے, جو کہانیاں سنائی جاتی ہیں, قصے سنائے جاتے ہیں, اس میں بہت کچھ باطل بھی ہے, بہت کچھ باطل بھی ہے. اس لیے کتاب سے بھی رشتہ جڑا رہے. دونوں انتہائیں خطرناک ہیں, توجہ رہے. صرف کتاب پر بھروسہ کر کے بھی جیا نہیں جا سکتا, اور صرف راویوں کے بھروسے پر بھی جیا نہیں جا سکتا. کتاب, اور وہ بھی اصلی کتاب سے وابستگی ہو, اور ساتھ میں اس جان کتاب سے وابستگی ہو کہ جسے خود قرآن مجید نے بار بار رہنما قرار دیا ہے. جب قرآن مجید کسی کے لیے کہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے تمام علم کو امام مبین کی ذات میں محفوظ فرما دیا ہے, تلاش تو کرنا چاہیے کہ وہ امام مبین کون ہے جس کی ذات گرامی میں تمام علم محفوظ ہو گیا. یا جب خود قرآن مجید کچھ لوگوں کی طرف اشارہ کرے, جیسے وہی سورہ مبارکہ حمد, بار بار یہ مضمون میں ادا کر چکا ہوں, آپ کے سامنے بیان کر چکا ہوں, لیکن پھر جس طرح بار بار سورہ حمد پڑھنے کی تاکید ہے, اسی طرح اس مطلب کو بھی فراموش نہ کیجیے کہ نماز پڑھ لیں, قرآن مجید کا سورہ پڑھ لیں, وہ سورہ جو ام الکتاب ہے, وہ سورہ کہ جس کے لیے پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ یہ خاص عنایت الہی ہے, یہ مجھ پر نازل ہوا ہے, مجھ سے پہلے کسی نبی کو یہ سورہ عطا نہیں کیا گیا. سورہ حمد, یہ سات آیتیں, یہ سات نورانی آیتیں, یہ سات آیتوں کا مجموعہ مختصر سا سورہ حمد. لیکن جب اس سورہ حمد میں آپ اس منزل پہ پہنچتے ہیں جہاں کہا جاتا ہے کہ اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم, پروردگار مجھے صراط مستقیم کی ہدایت فرما, ان لوگوں کی صراط جن پر تو نے نعمت نازل فرمائی, تو ان لوگوں کی تلاش فطری طور پر بیدار ہوگی یا نہیں بیدار ہوگی؟ فطری طور پر ان ہستیوں کی تلاش بیدار ہوگی. کن ہستیوں کی طرف اشارہ قرآن مجید کر رہا ہے؟ یہ ان ہستیوں کی تلاش بھی جب تک لفظوں میں ہوتی رہے گی تفسیر کہلائے گی, اور جب شخصیت سامنے آ جائے گی, ذات سامنے آ جائے گی, جب اس کے ہاتھ پہ ہاتھ رکھ کے بیعت ہو جائے گی تو تاویل حاصل ہو جائے گی. یہ تاویل, یعنی ہم اہدنا الصراط المستقیم, پروردگار ہمیں سیدھے راستے کی ہدایت فرما, ترجمہ تو ہو گیا, اب سیدھے راستے سے کیا مراد ہے؟ اس کرۂ زمین پر ایک سیدھا خط کھینچنا شروع کریں تو وہ خامخواہ ہی منحنی ہو جائے گا, کیونکہ زمین گول ہے تو وہ گول ہوتا چلا جائے گا, وہ تو منحنی ہو جائے گا, سیدھا تو نہیں رہے گا. مثال عرض کر رہا ہوں کہ آپ کوئی ایک خط کھینچنا شروع کریں اس کرۂ ارضی پر, زمین گول ہے, ایک راستہ بنانا شروع کریں, بالکل سیدھا راستہ, وہ سیدھا رہے گا, قہری طور پر گول ہوتا چلا جائے گا, مڑتا چلا جائے گا. بچوں کی بھی سمجھ میں آ رہی ہوگی یہ مثال. تو نتیجتاً سیدھا راستہ آپ بنا نہیں سکیں گے. اب آپ لفظوں میں
کہیں سیدھا راستہ یعنی سچائی کا راستہ، سیدھا راستہ یعنی امانت داری کا راستہ، سیدھا راستہ یعنی اللہ پر یقین کا راستہ، سیدھا راستہ یعنی نبی کا دامن جس میں تھامے رہیں، سیدھا راستہ یعنی جس میں انسان خیانت نہ کرے. جتنی صفتیں ہیں، جتنی اچھائیاں ہیں، سب کو آپ بیان کریں مثبت انداز سے، جتنی برائیاں ہیں ان سب کو بیان کریں سلبی انداز سے، پھر بھی یہ بات لفظوں تک محدود رہے گی. اس کے بعد کہیں گے بھائی آگے تو بڑھیے، صراط الذین انعمت علیہم، یہ الذین بھی تو ہے یعنی ان لوگوں کا راستہ جن پر اللہ کی نعمتیں ہیں. یہاں اس سے سچے لوگ مراد ہیں، اس سے وہ لوگ مراد ہیں جو ظلم نہیں کرتے، اس سے وہ لوگ مراد ہیں کہ جو انسانوں کو اذیت نہیں دیتے. آپ اوصاف بیان کرتے چلے جائیے، مسئلہ حل ہوگا. اور خاص طور سے آج کی دنیا میں دیکھ لیجئے، آج جو ظلم کر رہے ہیں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم تو لوگوں کی مدد کر رہے ہیں. غور فرما رہے ہیں، ظلم کر رہے ہیں، کہہ رہے ہیں ہم لوگوں کی مدد کر رہے ہیں. جہاں مدد کرنی چاہیے وہاں مدد نہیں ہو رہی ہے، تو کہہ رہے ہیں وہ مدد کے مستحق نہیں ہے. یعنی معیار کیا رہا؟ قریب قریب دو ملک ہیں، میں مثال عرض کر دوں، ایک طرف بحرین ہے، ایک طرف دوسرا ملک ہے. بحرین میں اکثریت محمد اور آل محمد علیہ الصلوۃ والسلام کے چاہنے والوں کی، ان کے حقوق کوئی حیثیت نہیں رکھتے. جہاں محمد اور آل محمد علیہ الصلوۃ والسلام کے چاہنے والوں کی اکثریت ہے، ان کے حقوق کوئی حیثیت نہیں رکھتے. جہاں نہیں ہے اکثریت، جہاں محمد اور آل محمد علیہ الصلوۃ والسلام کے چاہنے والوں پہ ظلم ہو رہا ہے، وہاں جو ظلم کر رہے ہیں ان کی مدد کی جا رہی ہے. تو اب اچھائی اور برائی کا معیار کیا ہوگا؟ اشارہ کر دیا، آج کل تو یہ اشارے بھی بہت گراں گزریں گے لوگوں پر. تو لوگوں کی شناخت بھی صرف لفظوں کی حد تک نہیں ہو سکتی. یہی سبب تھا، یعنی آپ اہتمام دیکھیے، کمال تبلیغ جسے کہتے ہیں، زندگی بھر پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، جس وقت پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے توحید کا پیغام دیا، جس روز بعثت کا پہلا روز پہلا لمحہ، اسی روز اپنی نبوت کا اعلان کیا، اور اسی روز امیر المؤمنین علی ابن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام کی وصایت و وزارت کا بھی گویا اعلان فرما دیا. اسی روز دعوت ذوالعشیرہ میں جب کہا اللہ کا پیغمبر بنا کر، مجھے اللہ نے اپنا پیغمبر بنا کے بھیجا، میں اس کا پیغمبر ہوں، یہ پیغام لایا ہوں، روز آخرت تمہارے سامنے ہے، اللہ تمہارا خالق ہے، شرک نہ کرو، کفر نہ کرو، اور دیکھو آج جو میری تصدیق کرے گا وہی میرا وزیر ہوگا، وہی میرا جانشین ہوگا، وہی میرا وصی ہوگا. حضرت امیر المومنین علیہ الصلوۃ والسلام کھڑے ہوئے اور انہوں نے کہا یا رسول اللہ میں آپ کی تصدیق کرتا ہوں. آپ حضرت بار بار سن چکے ہیں، حضرت نے فرمایا کہ یاد رکھنا یہی میرا وزیر ہوگا، یہی میرا وصی ہوگا، یہی میرا جانشین ہوگا، اس کی اطاعت کرنا. واضح ہے یہ بات، پہلی دعوت تاریخ کی کتاب میں موجود. اس کے بعد مختلف مواقع پر، مختلف حدیثوں میں، مختلف اشاروں میں آپ بار بار ذکر فرماتے رہے، انا مدینۃ العلم وعلی بابها، انا دار الحکمہ وعلی بابها، مختلف انداز سے امیر المومنین کے فضائل بیان کرتے رہے. اب جو میں عرض کر رہا ہوں، تاکہ امت کسی بھی مرحلے میں اس حقیقت کی تأویل میں اشتباہ نہ کرے، اس لیے غدیر کا ممبر بنا کر اس پر خود پہلے جلوہ فرما ہوئے، پھر علی کو قریب بلایا، پھر ہاتھ میں ہاتھ لیا، پھر بلند کیا اور کہا من کنت مولا فہذا علی مولا. یہ گویا تعویل کی اس آخری منزل تک پہنچا دینا تھا کہ بات لفظوں میں بیان نہیں کی ہے بلکہ ہاتھ پر ہاتھ رکھ کر بیعت کرا دی ہے، بیعت کرا دی.
فرمایا کہ سلموا علی علی بامرۃ المؤمنین، سلام کرو علی ابن ابی طالب پر یہ کہہ کر کہ السلام علیک یا امیر المؤمنین. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خود موجود ہیں، خود موجود ہیں اور فرما رہے ہیں کہ تم سب سلام کرو علی پر یہ کہہ کر السلام علیک یا امیر المؤمنین. اللہ اکبر. اور اس کے بعد فرماتے ہیں کہ جاؤ سب ایک ایک کر کے بیعت کرو، اعلان، بیعت، سلام، لقب کا تعین، سب کچھ فرما دیا. اس اعتبار سے کہا جا سکتا ہے کہ الذین انعمت علیہم جب پڑھیں آپ تو کسی مسئلے میں اختلاف ہو سکتا ہے، مگر یہ اختلاف ممکن نہیں ہے کہ الذین میں علی شامل ہیں یا شامل نہیں ہیں. توجہ ہے، صراط الذین کس کا راستہ؟ الذین ان لوگوں کا راستہ. کن لوگوں کا راستہ؟ جن میں کہ پہلے علی اور آخری مہدی علیہ الصلاۃ والسلام. صلوات. بہت توجہ سے، اب آپ یہ نہ سمجھیں کہ میں وہی کل عرض کر چکا ہوں کہ صرف آپ کے ذوق کے مطابق اور ان چیزوں کا خیال نہیں ہے، حقیقت قرآنی ہے. دلائل عرض کروں گا، ابھی میں ایک آیت کی طرف عرض کر رہا ہوں اشارہ، اس لیے کہ ظاہر ہے کہ وقت میں گنجائش نہیں ہے. سورہ مبارکہ اعراف، کل بھی میں نے آیت پڑھی تھی، ترجمہ نہیں کیا تھا. سورہ مبارکہ اعراف میں تأویل کا لفظ ہے. اب اس تأویل میں کیا کہا گیا؟ هل ينظرون الا تأویله یوم یأتی تأویله یقول الذین نسوه من قبل قد جاءت رسل ربنا بالحق فهل لنا من شفعاء فيشفعوا لنا او نرد فنعمل غير الذي كنا نعمل قد خسروا انفسهم وضل عنهم ما كانوا يفترون. سوره مباركه اعراف، یعنی یہ اس آیت کی تعویل، اس میں خود لفظ تعویل آیا ہے کہ گویا قدرت الہی ہے، ایک دور آئے گا، ایک زمانہ آئے گا، ایک دن آئے گا جس دن تعویل ظاہر ہوگی. تعویل ظاہر ہوگی، اگر تعویل ہے نہیں تو ظاہر کیا ہوگی؟ اگر تعویل موجود نہیں ہے تو ظاہر کیا ہوگی؟ جس دن تعویل ظاہر ہوگی. اور ایک گروہ سے متعلق یہ کہا جا رہا ہے کہ هل ينظرون الا تعویلہ، کیا یہ کسی اور چیز کا انتظار کر رہے ہیں سوائے اس کے کہ یہ تعویل کا انتظار کر رہے ہیں؟ ایک ترجمہ، دوسرا ترجمہ وہ ہے جو کل گزارش کر چکا ہوں. کیا یہ تعویل کا انتظار کر رہے ہیں؟ یوم یأتی تأویلہ، جس دن تعویل آ جائے گی اس دن کیا ہوگا؟ اس دن یہ ہوگا کہ یقول الذین نسوہ، جو لوگ بھلا چکے ہوں گے اسے، وہ یہ کہیں گے کہ قد جاءت رسل ربنا بالحق، اللہ کی طرف سے جو پیغامبر آئے تھے وہ سچے تھے. اللہ کی طرف سے جو پیغامبر آئے تھے انہوں نے جو کچھ کہا سچ کہا تھا، ہم نے نہیں مانا، ہم نے بھلا دیا، ہم نے قبول نہیں کیا. اس وقت وہ یہ آرزو کریں گے، کہیں گے فہل لنا من شفعاء، کیا آج ممکن ہے کہ کوئی ہماری شفاعت کرے؟ اب پورا مکتب فکر ہے جو شفاعت کا منکر ہے. میں قرآن عرض کر رہا ہوں آپ کے ساتھ، ایک پورا مکتب فکر ہے جو شفاعت کا منکر ہے، قائل نہیں ہے. آج قائل نہیں ہے، اس وقت جب وہ تعویل ظاہر ہو جائے گی، وہ حقیقت کبریٰ سامنے آ جائے گی تو کہیں گے کاش کوئی ہو جو ہماری شفاعت کرے.
اور ہمیں دوبارہ زندگی مل جائے یا تھوڑی سی فرصت اور مل جائے کہ ہم جا کر اب وہ عمل کر لیں جو نہیں کر سکے تھے. توجہ ہے. قرآن کہتا ہے قد خسروا انفسهم, یہ گھاٹے میں یہ خسارے کا سودا کر چکے اور اب ممکن نہیں ہے کہ انہیں واپس پلٹایا جائے اور دوسری زندگی عطا کی جائے. وقت بہت محدود ہے, اس لیے جی بھر کے درس کا بھی تو حق ادا نہیں ہو پاتا, وہ بھی جس طرح سے میں ایک ایک لفظ, اگر آپ دیکھ رہے ہوں گے کہ وقت تیزی سے گزرتا ہے اور میری آواز ہی جب تک کھلتی ہے تقریر کے لیے تب تک وقت ختم ہو چکا ہوتا ہے. لیکن اب ایک روایت کی طرف اشارہ کر کے اور گفتگو ختم کروں کل کے لیے انشاءاللہ. اسی آیت سے متعلق, یہ سورہ مبارک ہے اعراف کی 53 آیت, اسی آیت سے متعلق تفسیر قمی میں, تفسیر قمی بہت اہم کتاب ہے. تفسیر قمی ابتدا میں لکھی جانے والی تفسیروں میں سے ہے, قدیم ترین تفسیروں میں سے ہے. اس میں اس آیت کی تعویل یہ ہے کہ یہ یوم یأتی تعویلہ, اس سے کوئی اور روز مراد نہیں ہے بلکہ وہ دن مراد ہے جس دن حضرت حجت عجل اللہ تعالی فرجہ الشریف کا روز آخرت اپنی جگہ ہے, روز قیامت اپنی جگہ ہے, قیامت کبریٰ اپنی جگہ ہے. یہ تو آپ ہماری زبان سے پہلے بھی سن چکے ہیں, قیامت کے مراتب ہیں, قیامت کے بھی مراتب ہیں, قیامت کے بھی مراحل ہیں, قیامت کی بھی قسمیں ہیں. عرفا نے قیامت کی 5 قسمیں قرار دی ہیں, موت کی 5 قسمیں قرار دی ہیں. یہ میں اشارے کر چکا ہوں لیکن اس وقت صرف یہ عرض کر رہا ہوں کہ ایک تعویل اس آیت کی یہ بھی ہے کہ حضرت امام مہدی آخر الزمان عجل اللہ تعالی کے ظہور کے وقت کچھ لوگ کہیں گے, کیا کہیں گے, کہ آنے والے رسولوں نے سچ کہا تھا, ہم نے بھلا دیا تھا, اللہ کاش ہمیں پھر فرصت مل جائے کہ ہم اس عقیدے کو, اس ایمان کو, اس عمل کو انجام دیں, اس عقیدے کو پیدا کریں, اس ایمان پہ زندگی بسر کریں, وہ عمل انجام دیں جس کا ہم سے مطالبہ کیا گیا تھا, لیکن اس وقت فرصت ختم ہو چکی ہوگی. کاش ہم اور آپ سب قرآن مجید کو اس انداز سے پڑھیں جس انداز سے اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے نازل فرمایا ہے, اور اس حقیقی ایمان پر گامزن رہیں اور اس عمل سے وابستہ رہیں کہ جو ہم پر لازم اور واجب قرار دیا گیا ہے. کل بھی میں نے آیت پہلی پڑھی تھی سورہ مبارک ہے عنکبوت کی, اور آج بھی تلاوت کی, لیکن اس کے ترجمے سے پہلے یہ تمہیدی مطالب سامنے آ رہے ہیں تاکہ لفظ تعویل اور لفظ ترجمہ اور لفظ تفسیر کے معنی واضح ہو جائیں, اور تعویل کے کتنے اقسام ہیں وہ بھی انشاءاللہ ایک کے بعد ایک ذکر کروں گا. لیکن آج یہ عرض کر دوں کہ سورہ مبارکہ عنکبوت اس دور میں, جس دور میں ہم جی رہے ہیں اور اس دنیا میں, خاص طور سے اس عہد فتن میں جب دن بدن نئے فتنے پیدا ہو رہے ہیں, اس عہد فتن میں سورہ مبارکہ عنکبوت پر بہت غور کرنے کی ضرورت, عقیدے کے اعتبار سے بھی, عمل کے اعتبار سے بھی. اس سورہ مبارکہ میں, سورہ مبارکہ عنکبوت میں انسان اور مسلمان اور مؤمن تینوں حیثیتوں سے انسان کے امتحان اور اس کی آزمائش کا پورا نصاب بیان کر دیا گیا ہے. اس دنیا میں ہمیں اور آپ کو امتحان سے گزرنا ہے, امتحان ہے سامنے, روز امتحان ہے, انسان ہونے کی حیثیت سے بھی, مسلمان ہونے کی حیثیت سے بھی, مؤمن ہونے کی حیثیت سے بھی. تو ایک اعتبار سے ہماری روزمرہ کی زندگی سے جڑا ہوا ہے یہ سورہ, ہماری دینی اور اسلامی زندگی سے جڑا ہوا ہے یہ سورہ, اور اس کے علاوہ یہ عرض کروں کہ یہ پہلی ہی آیت
اپنی اس تعویل سے بھی وابستہ ہے کہ جو اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم کی تعویل میں نے بیان کی ہے. یعنی یہ آیت بھی ولایت امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ الصلاۃ والسلام سے. بس ایک روایت پڑھ کر گفتگو کل تک کے لیے ملتوی کر رہا ہوں. وہ روایت یہ ہے کہ جب رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آخری لمحات تھے یا آپ کا وصال ہو چکا تھا لیکن ابھی تدفین نہیں ہوئی تھی, امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ الصلاۃ والسلام حضور کے قریب تشریف فرما تھے کہ کوئی شخص آیا اور اس نے کہا یا علی چلیے چلیے جلدی کیجیے. کہاں چلوں؟ کہا چلیے تاکہ ہم آپ کی بیعت کریں. وہاں لوگ کچھ لوگ دوسری جگہ جا کر بیعت کر رہے ہیں, حکومت کے لیے کچھ اقدامات کر رہے ہیں. اتنا اشارہ آپ کے لیے کافی ہے, آپ ان حقائق سے واقف. مولا امیر المومنین علیہ الصلاۃ والسلام نے اس وقت اس آیت کی تلاوت فرمائی, فرمایا کہ تم نے قرآن مجید کی یہ آیت نہیں پڑھی, بسم اللہ الرحمن الرحیم الف لام میم احسب الناس ان یترکوا ان یقولوا آمنا وهم لا یفتنون. کیا لوگوں نے یہ سمجھا ہے کہ وہ چھوڑ دیے جائیں گے بس اتنا کہنے پر کہ ہم ایمان لے آئے اور ان کی آزمائش نہیں ہوگی؟ توجہ ہے. یہ آیت کریمہ ہماری ظاہری زندگی سے لے کر باطنی زندگی تک, ہماری عملی زندگی سے لے کر ایمانی زندگی تک, اعتقادی زندگی تک مربوط ہے. اور اس لیے آپ غور فرمائیں کہ قرآن مجید کی تلاوت اور اس کے ترجمے اور اس کی تفسیر اور اس کی تعویل پر غور کرنا کس قدر ضروری ہے. پروردگار ہمیں تعویل حق تک پہنچائے اور تعویل باطل سے بچائے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللهم كن لوليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا برحمتك يا أرحم الراحمين.